هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. تسبیح تلاوت قرآن کریم اور نماز کے حوالے سے جن سوروں کی تلاوت کرتے ہیں، آئیے مل کے مشق کرتے ہیں، پریکٹس کرتے ہیں. پروردگار عالم اپنی بارگاہ میں ہم سے اس قلیل عبادت کو قبول فرمائے، ان آیات کے صدقے میں ہمارے باطن کو منور فرمائے. کتاب خدا کے حوالے سے جو بھی جس انداز میں بھی، جس ناحیے اور جس لحاظ سے بھی کوشش کرتا ہے، خدا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس کے صدقے میں معاشرے میں، پورے معاشرے کے اندر خدا وحدت اور یکجہتی اور اتحاد عنایت فرمائے. اب ہم آتے ہیں سورہ نصر، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اس کی تلاوت کرتے ہیں اور توڑ توڑ کے پڑھتے ہیں، ملا کے بھی پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اب اسی انداز میں ہم مشق کریں گے اعوذ باللہ سے. جب بھی آپ ناظرین میں سے، مستمعین میں سے کوئی بھی اعوذ باللہ کی تلاوت کریں، نہ پڑھیں اس طرح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نہیں، بلکہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تاکہ سنت رسول خدا پہ چلتے ہوئے، سنت معصومین پہ چلتے ہوئے عربی لہجے میں ہماری تلاوت ہو. دو تین حرف ٹھیک کرنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بمن تین حرف. دیکھیے، تین حروف کو ٹھیک کرنے سے ہمارا یہ جملہ، یہ آیت، اگرچہ اعوذ باللہ لفظ اعوذ کے علاوہ پوری آیت ہے. اعوذ بھی قرآن میں کہا، جب بھی آپ قرآن کی تلاوت کریں گے فَإِذَا قَرَأْتُ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، استعذ کے جگہ میں آیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ ہر حر نہیں ہر رح، یہاں زور لگائیں گے، رحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاء، یہاں مد کھینچنا ہے، اسے مد متصل کہتے ہیں. جاء نص، نس نہیں پڑھیں گے، نس نہیں، سین نہیں، نص، نون کے بعد سین کو موٹا کریں گے صاد بنے گا، ہے صاد ہے یہاں پہ. نصر اللہ، نصر اللہ والفتح، رکتے وقت والفتح، والفتح جیسے حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، یہاں بھی اسی طریقے سے والفتح، والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، رکتے وقت أفواجا ہوگا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح به، نہیں بح، بح، اس کے بعد دوبارہ بے کے نیچے زیر ہے، بی حمدی نہیں پڑھیں گے، فسبح بح بحمدی، بحمدی، بحمدی ربک
ربك واستغفره. رک تے وقت کیا واستغفر، تھوڑی سی فر یہ معلوم ہو کہ یہاں ہے بھی ساکن ہے رہ بھی ساکن. واستغفر کہیں گے تو غلط ہوگا، کیونکہ اس کے بعد ہم نے کوئی علامت نہیں دی کہ جس کے بعد کوئی حرف باقی ہے، کیونکہ ہے بھی ساکن ہو تو معلوم ہو واستغفر. اور جب ملائیں گے تو واستغفرہ انہ، واستغفرہ انہ، اس وقت کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. ان نہ ہو کا نہ تو تو و با، اگر ویسے توابن ہے توابا توابا. یہاں بعض قرآنوں میں ایک میم لگایا ہے، اس لیے لگایا کہ جب بسم اللہ سے ملائیں گے بعد والے سے تو وہاں اقلاب ہوگا، توابن بسم اللہ اس طریقے سے ادا کرتے ہیں. تو اب ہم میں ملا کر پڑھتا ہوں اس کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.